सूरत मुतफ़िफ़ीन की आयत नंबर 18 में अल्लाह पाक फरमाते हैं कल्ला इन्नल किताब अबरार लफ़ी इल्लियीन के बेशक नेक लोगों का अमाल नामा इल्लियीन में रखा जाएगा। इस आयत मुबारका में इब्रार लफ्ज़ आया है। इसकी वजाहत पहले भी की जा चुकी है कि ये जमा किल्लत में आता है कि कुछ नेकियां करने वाले। इसके बरक्स एक और लफ्ज़ जो पीछे सूरत मुबारका में इस्तेमाल हुआ था किरामी बरारा, और बरारा का मतलब था बहुत ज़्यादा नेक, हद से ज़्यादा नेक। तो वो लफ्ज़ अल्लाह पाक ने इंसानों के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया, वो फ़रिश्तों के लिए आया था, क्योंकि इंसान इतना ज़्यादा नेक हो ही नहीं सकता कि गुनाहों से बिल्कुल पाक हो। तो ये बड़ी हिकमत है कि वहाँ पे बरारा आया और यहाँ पे इब्रार आ रहा है। और फिर इब्रार जो है वो जमा किल्लत में आता है कि नेकियां करने वाले, बेशक बहुत ज़्यादा नेकियां ना भी हों मगर अपनी ज़िंदगी में नेकियों की कोशिश करने वाले, कुछ नेकियां अगर उनके पास हैं लफ़ी इल्लियीन, तो अल्लाह पाक उनको इल्लियीन के मुकाम तक पहुंचा देते हैं। फिर लफ्ज़ इल्लियीन क्या है, तो अहले इल्म ये फरमाते हैं कि ये उलूफ़ से निकला है, बुलंदी से निकला है। तो इससे मुराद यह है कि बहुत आला दर्जा। जैसा कि बाज़ रवायात से ये साबित होता है कि 7 आसमान है, 7 ज़मीन है, सबसे ऊपर के आसमान पर इल्लियीन है और सबसे आखिरी ज़मीन पर सिज्जीन है। और बाज़ ये फरमाते हैं कि इल्लियीन से मुराद आला दर्जे के फ़रिश्ते हैं। लिहाजा मुफस्सिरीन कराम में ये मौजू ज़ेर बहस रहता है कि आया सिज्जीन और इल्लियीन ये जो दो मुकाम कुरान पाक में बताए गए हैं, इसमें सिर्फ नाम अमाल होते हैं या वहाँ पर रूहें भी मौजूद होती हैं। तो बाज़ अहले इल्म की राय ये है कि सिज्जीन और इल्लियीन में सिर्फ नाम अमाल नहीं होते बल्कि अरवा भी होती हैं। बाज़ की राय जो है वो इससे मुख्तलिफ भी है। तो कुछ मुफस्सिरीन कराम जो है इस बात में तदबीक क्यों देते हैं कि ये एक ही बात है, क्योंकि मामला इस तरह से एक है कि इंसान की नेकी का असर उसकी रूह के ऊपर जाता है और बुराई का असर भी उसकी रूह के ऊपर जाता है। लिहाजा नेक अमाल और रूह एक ही बात है और बुरे अमाल और रूहों के ऊपर बुरे असरात जो हैं वो एक ही मामला है। लिहाजा नेक लोगों का नामा अमाल जो है वो इल्लियीन में रखा जाता है। इसके बारे में हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब मोमिन की रूह को आसमान पर ले जाया जाता है तो आसमान के बाकी तमाम मुकर्रब फरिश्ते भी जो हैं वो उस रूह के साथ हो जाते हैं, और जब उस रूह को जाके इल्लियीन में रखा जाता है तो बाकी तमाम मुकर्रब फरिश्ते ये कहते हैं कि हमने इस रूह का नामा अमाल देखना है। तो फिर खुश नसीब होती है वो रूह जिसका नामा अमाल जो है वो तमाम फरिश्तों को खोल कर दिखाया जाता है कि ये देखो दुनिया से कितना खूबसूरत जो है नामा अमाल लेकर आया है। ये मामला बिल्कुल ऐसे ही होता होगा। दुनियावी लिहाज से अगर हम समझने की कोशिश करेंगे, जैसे एग्जीबिशंस लगती हैं तो खूबसूरत तस्वीर को जो है वह दीवारों पे सजाया जाता है, लोग आते हैं, देखते हैं और उसको सराहते हैं। तो अल्लाह ऐसे अमल करने की तौफीक दे कि आसमानों पे वो अमल जो है वो सराहा जाए। फिर आयत मुबारक है किताब मरकूम, और वह किताब जो है वो वहाँ पे लिखी हुई है। लफ्ज़ किताब आया है, इसकी वजाहत भी पहली सूरतों में हो चुकी है कि इंसान की ज़िंदगी में दो किताबों का बहुत अमल दखल है। एक वो किताब जो हमारे सामने कुरान पाक की सूरत में मौजूद है, और एक वो किताब जो इंसान ख़ुद लिखवा रहा है। जैसे लोगों को दुनिया में पर्सनल डायरी लिखने का शौक़ होता है तो वो अपनी डेली डायरी ख़ुद लिख रहे होते हैं। इसी तरीके से इंसान जो अमल भी कर रहा है तो गोया कि वो फरिश्तों से अपनी डायरी ख़ुद लिखवा रहा है। तो ये दो किताबें हैं, एक किताब हमें दुनिया में दी गई है और एक किताब हमें आखिरत में दी जाएगी जो मेरी अपनी ही लिखवाई हुई होगी। मरकूम का मतलब रकम की हुई, इसकी वजाहत जो है पिछली आयत मुबारक में हो चुकी है। फिर अगली आयत मुबारक में जो कहा जा रहा है कि यशहदुहुल मुकर्रबून, इस आयत मुबारक को समझने की ज़रूरत है कि इस आयत मुबारक में जो लफ्ज़ यशहदु इस्तेमाल हुआ है इसका एक माना बयान किया जाता है कि मुशाहिदा करना, और मुकर्रबून का लफ्ज़ आया है तो इससे मुराद करीब होना, कुर्बत होना है। ये कौन है, तो ये कहा जाता है कि ये फ़रिश्तों के बारे में कहा गया है, क्योंकि फ़रिश्तों के भी मुख्तलिफ़ दर्जात होते हैं। तो आसमान पर भी जो बहुत ही ज़्यादा कुर्बत वाले और आला दर्जे के फ़रिश्ते हैं उनकी हाज़िरी या उनके मुशाहिदा करने का जो है इस आयत मुबारक में ज़िक्र है। मगर ये मुकर्रब फ़रिश्ते जो हैं वो किस चीज़ का मुशाहिदा करते हैं, तो उसके बारे में ये कहा जाता है कि इंसान के अमाल को देखते हैं। जैसे कि अभी हदीस पाक में बयान किया गया कि फ़रिश्ते कहते हैं कि हमने इस रूह का नामा अमाल देखना है। अब वो अमाल को किस शक्लों में देखते हैं, इसके बारे में कुछ तो हमें हदीस पाक से मिलते हैं इशारे, कि जैसे कि इंसान के नेक अमल को शक्ल दे दी जाएगी। जैसे कुरान पाक जो है वो एक नेक सूरत की शक्ल में जो है वो कब्र में आएगा। अब उसकी हकीकत क्या है ये अल्लाह पाक की ज़ात जानती है कि वो किस तरह इंसान के नेक अमलों को जो है वो कोई शक्ल देंगे।
لیکن بہرحال یہ ضرور ثابت ہوتا ہے اس آیت مبارکہ سے کہ وہ مقرر فرشتے جو ہیں وہ انسان کے نیک عملوں کو وہاں پہ دیکھتے ہوں گے۔ اب اس آیت مبارکہ کی گہرائی میں اگر انسان جائے تو حیران ہو جاتا ہے کہ انسان زمین کے اوپر عمل کرتا ہے، مگر اس کے اعمال کہیں آسمانوں میں اوپر فرشتوں کے ساتھ اعلیٰ درجے میں ہوتے ہیں اور فرشتے ان کا مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ عمل اللہ پاک سے مانگنا چاہیے کہ جو کیا زمین پر جائے مگر اس کا مشاہدہ جو ہے وہ آسمان پر ہو رہا ہو۔ اور بعض مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ یشہدو سے مراد حاضری لی جائے کہ وہاں پہ مقرب جو ہیں وہ حاضر ہوتے ہیں، تو ظاہر بات ہے یہ مقربین جو ہیں وہ فرشتے ہیں جو کہ اس عمال نامے کے پاس حاضر ہوتے ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ لیکن ساتھ ساتھ حدیث مبارکہ تھے جو ہمیں حوالے ملتے ہیں کہ نیک لوگوں کی روحیں بھی وہاں پر موجود ہوتی ہیں، تو گویا کہ وہ بھی وہاں پہ ان کا مشاہدہ کرنے کے لیے آتی ہیں۔ جیسے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ شہداء کی جو ارواح ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سبز پرندوں کے پوٹوں میں ہوں گی، جو جنت کے باغات اور نہروں کی سیر کرتی ہوں گی، اور ان کی جو رہنے کی جگہ ہیں وہ قندیلیں ہوں گی جو عرش کے نیچے معلق ہوں گی۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شہداء کی روحیں جو ہیں وہ عرش کے نیچے ہوں گی اور جنت کی سیر کرتی ہوں گی۔ جیسے کہ سورہ یاسین میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حبیب نجار کو جب شہید کیا جاتا ہے تو آیت مبارکہ میں آتا ہے قیلت خلی جنہ، کہ موت کے ساتھ ہی ان کو کہا گیا کہ اب تم جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تو گویا کہ مرنے کے بعد نیک انسانوں کی روحیں جو ہیں وہ اس علیین کے مقام پر رکھی جاتی ہیں۔ لہٰذا اگر اس ساری بات کو سمیٹا جائے تو بات یوں ہی بنتی ہے کہ نیک لوگوں کے نامہ اعمال جو ہیں وہ علیین میں رکھے جاتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو وہاں پہ کس شکلوں میں رکھتے ہیں حقیقت اللہ پاک کی ذات ہی جانتی ہے، لیکن بظاہر لگتا ہے کہ کوئی خوبصورت شکلیں ان کے اعمال کو دے دی جاتی ہیں، کوئی جسم ان کے اعمال کو دے دیا جاتا ہے، اور پھر ان اعمال کا مشاہدہ جو ہے وہ مقرر فرشتے بھی کرتے ہیں، اور نیک ارواح جو وہاں پہ موجود ہوتی ہیں ان کا مقام بھی علیین ہی ہے۔ اب اس آیت مبارکہ سے ایک اہم مسئلہ یا ایک اہم سوال ہے جو اکثر لوگوں کے ذہنوں میں بھی آتا ہے، جس کو مفسرین کرام نے یہ بیان کیا ہے کہ بعض احادیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ انسان کی نیک روح جو ہوتی ہے وہ علیین میں ہوتی ہے، بری روح جو ہوتی ہے وہ سجین میں ہوتی ہے، جبکہ بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ نیک لوگوں کی روحیں جو ہیں وہ جنت میں رکھی جاتی ہیں اور جو نافرمان ہوتے ہیں ان کی روحیں جہنم میں رکھی جاتی ہیں۔ اب ان دونوں کی وضاحت تو بہت آسانی سے مفسرین کرام نے یہ بیان کر دی ہے کہ اگر یہ سمجھا جائے کہ علیین جو ہے وہ جنت کے علاوہ کوئی جگہ ہے تو وہ فرماتے ہیں قرآن پاک میں یہ کہا گیا ہے کہ سدرۃ المنتہا عندہا جنت المأویٰ، کہ سدرۃ المنتہا ایک مقام ہے اور اسی کے پاس جنت المأویٰ بھی ہے۔ تو گویا کہ یہ علیین کوئی ایسی جگہ ہوگی جو جنت کے بہت نزدیک ہے اور وہاں سے روحیں جو ہیں وہ جنت کا مشاہدہ کر لیتی ہیں یا سیر کر لیتی ہیں۔ اسی طرح سے جو کہا گیا ہے کہ سجین جو ہے وہ 7ویں زمین کے نیچے کوئی جگہ ہے، اور وہیں پہ بھی جہنم کا بھی ذکر کیا گیا ہے، تو گویا کہ سجین جو ہے وہ جہنم کے نزدیک ہی کوئی ایسی جگہ ہے جہاں سے اس کو وہاں کی تپش، وہاں کی گرمی اور سختی جو ہے وہ محسوس ہو جاتی ہے۔ تو گویا کہ ان باتوں میں مناسبت تو بہت آسانی سے ہوگی۔ جو ایک اور اہم مسئلہ نکلتا ہے وہ یہ کہ جیسے بعض روایت میں یہ آتا ہے کہ انسانوں کی روحیں جو ہیں وہ ان کے جسموں میں قبروں میں لٹا دی جاتی ہیں، تو یہاں بھی جا کے انسان کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ تو پھر روحیں تو سجین میں جاتی ہیں یا علیین میں جاتی ہیں، تو جو قبر میں روح لٹا دی جاتی ہے پھر یہ کون سی روح ہوتی ہے؟ جیسا کہ ایک طویل حدیث مبارکہ کا حصہ ہے جس میں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب مومن کی روح کو آسمان میں فرشتے لے جاتے ہیں تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرے اس بندے کا نامہ اعمال علیین میں رکھ دو اور اس کو زمین کی طرف لوٹا دو، کیونکہ اس کو میں نے زمین ہی سے پیدا کیا ہے اور مرنے کے بعد اس کو میں اسی میں لوٹاؤں گا اور پھر اسی زمین سے ان کو دوبارہ زندہ کر کے نکالوں گا۔ اس حکم پر فرشتے اس کی روح کو قبر میں لوٹا دیتے ہیں، اور اسی طرح کافر کی روح کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے تو یہی حکم ہوگا کہ اس کی روح کو بھی قبر میں لوٹا دو۔ تو پھر یہاں پہ تھوڑا سا اشکال آ جاتا ہے کہ کیا علیین اور سجین میں روحیں نہیں لٹائی جائیں گی، کیا قبر میں لٹائی جائیں گی؟ تو اس کی بہترین وضاحت جو بعض مفسرین کرام نے کی ہے وہ یوں بیان کی ہے کہ روح کی 2 قسمیں ہیں۔ ایک وہ روح ہے کہ جو بہت لطیف ہے، جو انسانی جسم کے اندر سرایت کر جاتی ہے، جو نظر نہیں آتی ہے، تو اس روح کو غالباً نفس بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک روح ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور دوسری روح ہے جسے جوہر مجرد کہا جاتا ہے، یہ مشکل اردو ہے لیکن یوں سمجھا جائے کہ ایک اور روح ہے جو ہمارے جسم کے اندر موجود ہے۔ جب انسان مرتا ہے تو وہ روح جو علیین اور سجین میں رکھی جاتی ہے یہ وہ جوہر مجرد والی روح ہوتی ہے، اور وہ روح جو کہ انسانی جسم میں دوبارہ لٹا دی جاتی ہے یہ وہ پہلی طرح کی روح ہے جو کہ لطیف روح ہوتی ہے جو انسانی جسم کے اندر سرایت کی ہوئی ہوتی ہے۔
ان دونوں روحوں کا بھی آپس میں بہت گہرا تعلق مفسرین کرام بیان فرماتے ہیں، وہ ہے اب اس تعلق کی نوعیت کیا ہے وہ تو کوئی نہیں جان سکتا، مگر بہرحال انسانی جسم کے اندر قبر میں ایک روح ایسی موجود ہوتی ہے جو قبر کی راحت کو محسوس کرتی ہے یا پھر وہاں کی تکلیف کو محسوس کرتی ہے۔